بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی جنتی دنیا کی طرف لوٹ کر آنا پسند نہیں کرے گا، اگرچہ زمین کی ہر چیز اسے میسر آ جائے، ماں سوائے شہید کے۔ وہ آرزو کرے گا کہ وہ دنیا کی طرف لوٹ جائے، کیونکہ اس نے مرتبہ شہادت میں جو عزت دیکھی ہے، اس وجہ سے وہ 10 مرتبہ شہید کر دیا جانا پسند کرے گا۔